भाई हमारे एडवोकेट है जो नहीं रहे। दरवाजा 1 मिनट बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं अली अवान साहब, डिस्ट्रिक्ट चकवाल के रिपोर्टर हैं। और कल से हम देख रहे हैं कि ट्विटर पर दो शख्सियात ऐसी हैं जिनसे जो इमरान रियाज खान साहब का जो केस है, जो रिपोर्ट आ रहा है, वो एक तो अली नवाज अवान साहब हैं और दूसरा सदीक जान साहब हैं। तो मैंने कहा क्योंकि इस वक्त अली नवाज अवान साहब ढोडियाल जो थाना है जहां पर इमरान रियाज खान साहब को हिरासत में रखा हुआ है उसके बाहर मौजूद हैं, तो उनकी जो वहां पर जो सूरत हाल है इस वक्त अंदर इमरान रियाज खान साहब क्यों भूख हड़ताल कर बैठे हुए हैं और क्या सिचुएशन है, उन्हीं की जुबानी आपको सुनाती हैं। और जो एक अफसोसनाक सूरत हाल है, कल से हम देख रहे हैं कि ये पाकिस्तान की तारीख का वैध केस है कि अभी तक ये समझ नहीं आ रहा कि ये किसके जुरिडिक्शन में आता है, किसके दर इख्तियार में आता है। एक अदालत से दूसरी अदालत भेज दिया जाता है, दूसरी से तीसरी में भेज दिया जाता है। लेकिन बहरहाल अली नवाज अमान साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने का। तो हमारे व्यूअर्स को बताइएगा कि अभी तक की जो सूरत हाल है, क्या अंदर थाने के 12 मौजूद हैं, तो क्या सूरत हाल है, इमरान रियाज खान साहब किस हाल में है, क्यों उन्होंने भूख हड़ताल की हुई है। तो आगे चलकर फिर मजीद भी मैं आपसे कुछ और चीजें पूछूंगा। बहुत शुक्रिया मोहम्मद समीर साहब। सबसे पहले मैं अपना नाम करेक्ट करता चलो, मेरा नाम मोहम्मद अली अवान है। आपका शुक्रिया कि आपने अपने इस व्लॉग के अंदर मुझे लिया। अच्छा, आज मैं आपको थोड़ा सा डिटेल के साथ बात करूंगा। सुबह से लेकर अब तक की जितनी भी कार्रवाई हमारे सामने हुई है उसका आंखों देखा अहवाल ही आपको सुनाएंगे। ये सुबह 8 बजे के करीब हमें यहाँ पे इतला मौसूल हुई थी कि इमरान रियाज खान को अटक से जो गिरफ्तार करके जो चकवाल की थाना ढोडियाल की पुलिस है वो गिरफ्तार करके यहाँ पे लेके आ रही है। और जो पहली इतला हमारे पास आई थी वो ये थी कि उनको 9 या 9:30 के दरमियान अदालत में पेश किया जाएगा। जिसके बाद जो है वो हमने तैयारी पकड़ी और हम स्पॉट पर चले गए। लेकिन थोड़ी देर बाद इतला ये मिली कि इमरान रियाज खान की ही दरख्वास्त पर और जो उन्होंने पुलिस को दरख्वास्त की कि उन्होंने कुछ देर के लिए रफा हाजत से लेकिन जाना है या कुछ खाना पीना है, कोई नाश्ता वगैरह करना है, तो उसके लिए थोड़ा सा उनको वक्त दिया जाए। तो चक्री के करीब जो रेस्ट एरिया आता है वहाँ पे कुछ देर के लिए पुलिस ने उनको रोका, वहाँ पे रेस्ट वगैरह किया, वहाँ पे उन्होंने क्याम किया। जिसके बाद पुलिस उनको वहाँ से रवाना करके चकवाल की जानिब जो है वो उनका सफर शुरू हुआ। जिसके बाद जो है वो बताया गया था कि 10 बजे या 10:30 बजे ये चकवाल पहुंच जाएंगे। लेकिन पूरा दिन इसी तरह से ये आंख मचोरी का खेल चलता रहा। कभी आ रहे हैं, कभी जा रहे हैं, कभी बस निकलने वाले हैं। लेकिन ताहाल अब शाम के 8 हो चुके हैं। इस वक्त मैं चकवाल थाना ढोडियाल के बाहर मौजूद हूँ। अभी तक जो थाने का गेट है उसको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। हर किस्म के आने जाने वालों का दाखिला यहाँ पे बंद है। इवन देन हमें थोड़ी देर पहले यहाँ पे देखा जो इमरान रियाज खान के जो वकील थे मियां अली इशफाक, उन्होंने भी जब यहाँ से थाने के अंदर जाने की कोशिश की तो उनको भी बहुत सारी पुलिस की जानिब से रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा। बहुत सारी मुजाहमत के बाद उनको भी अंदर दाखिले की इजाजत मिली। अब सूरत हाल ये है कि दिन 2 बजे की टाइम मुकर्रर हुआ था, दिन 2 बजे की हेयरिंग का टाइम था। जिसके बाद जो है वो दिन 2 बजे जो इमरान रियाज खान के जो वकील हैं वो अपनी टीम के हमरा वहाँ पे पहुंच चुके थे। मीडिया की बहुत बड़ी तादाद वहाँ पे मौजूद थी, सदीक जान भी मौजूद थे, इस्लामाबाद से कुछ और भी जर्नलिस्ट वहाँ पे आए हुए थे और चकवाल के जो लोकल जर्नलिस्ट हैं उनकी बहुत बड़ी तादाद भी वहाँ पे मौजूद थी। 2 से लेकर 4 बजे तक हेयरिंग स्टार्ट नहीं हो सकी और पुलिस की जानिब से बार बार यही इतलात हमें दी जा रही थी कि अब से कुछ देर बाद जो है वो इमरान रियाज खान को थाना ढोडियाल से चकवाल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में मुंतकिल किया जाएगा। लेकिन 4 बजे तक थक हार कर जो उनके जो वकील हैं उन्होंने फिर अदालत के अंदर इस्तदा करते हुए कहा कि अब हमारी हिम्मत जवाब दे चुकी है, अब बस कर दें, ये नाइंसाफी है, ये जुल्म है, ये ज्यादती है, अब इस केस की हेयरिंग की जाए। तो थोड़ी देर बाद जो इलाका मजिस्ट्रेट हैं यासिर बिलाल वो आए और इस केस की हेयरिंग स्टार्ट हुई। जिसके बाद जो इमरान रियाज खान के जो वकील हैं उन्होंने अपने दलाइल देना शुरू किए और उन्होंने जो उन पर पंजाब के मुख्तलिफ थानों में जो मुकदमा दर्ज हैं उनकी एक मुकम्मल जो रिपोर्ट है, जो डिटेल है, वो सारी उनके साथ शेयर की। और जो कल के दिन में जो हेयरिंग्स होती रही, जिस तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हेयरिंग हुई, अटक की अदालत में हेयरिंग हुई, रावलपिंडी की अदालत में जो हेयरिंग हुई, उससे उन्होंने वहाँ के जहाँ के जो जज थे उनको उन्होंने तफसीलन आगाह किया और उनको बताया कि सुप्रीम कोर्ट की हवाले से जजमेंट भी मौजूद है कि एक शख्स पर एक ही वकूए की एक से ज्यादा जो है वो FIR नहीं हो सकती। तो ये कैसे मुमकिन है कि एक ही शख्स पर पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में FIR दी जा रही है। और चकवाल पुलिस ये जो वकील हैं इमरान रियाज खान के, उनका ये मौक़िफ़ था कि चकवाल पुलिस की जो SHO हैं थाना ढोडियाल के, उन्होंने कल दिन को 12 बजे अटक से उनको गिरफ्तार किया है। वहां पे उन्होंने अदालत में रिपोर्ट भी जमा करवाई है कि वो यहाँ से उनको गिरफ्तार करके लेकर जाना चाहते हैं। लेकिन पुलिस अपने ही इस मौके से इनकारी नजर आई थी
انہوں نے پھر وکیل کی جانب سے یہ استدعا کی گئی عدالت سے کہ ان کے جو موکل ہیں ان کو ایس ایچ او کے ساتھ ریکارڈ کی ہمراہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم آپ جو وہ صادر فرمائے، جس کے بعد عدالت نے آدھے گھنٹے کے شارٹ نوٹس پر ایس ایچ او تھانہ صدر جس تھانے میں یہ مقدمہ درج ہوا ہے اس تھانے کے ایس ایچ او کو ریکارڈ کے ہمراہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا۔ اب یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ اس تھانے کے جو ایس ایچ او ہیں ان کی لا علمی کہیں یا اوپر سے کوئی ایسا ان کو پریشر آیا یا کوئی ایسی کال آئی ہے، وہ تھانے میں وہ عدالت کے سامنے پیش ہو کر ایک انوکھی منطق سناتے ہوئے بات بتا رہے کہ جی ان کے تھانے میں مقدمہ ضرور درج ہوا ہے لیکن یہ جو ملزم ہے وہ ہمارے پاس نہیں ہے، اور نہ ہی اس ملزم کا جو ریکارڈ ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے، بلکہ جو دوسرے تھانے کے جو ایس ایچ او ہیں ان کے پاس ہی سارا ریکارڈ ہے اور وہ ملزم بھی ان کے ہی پاس ہے اور وہی اس مقدمے کی تفتیشی ہیں۔ یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مقدمہ ایک تھانے میں درج ہوا اور ملزم ایک تھانے میں ہے وہاں پر؟ بالکل اسی طرح ہی ہے۔ اب جو تھانہ ڈوڈیال ہے یہ چکوال سے 20 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور جو تھانہ صدر ہے وہ چکوال شہر کے اندر ہے، وہاں پہ مقدمہ درج ہوتا ہے، اس تھانے کا ایس ایچ او کوئی اور ہے اور اس تھانے کا ایس ایچ او کوئی اور ہے، جو گرفتار کر کے بھی یہی صاحب لے کر آتے ہیں ان کو۔ جس تھانے میں مقدمہ درج ہو رہا ہے اس تھانے کے ایس ایچ او کا اتنا مضحکہ خیز بیان جو انہوں نے عدالت کے سامنے رکھا جی کہ ان کے پاس نہ تو کوئی ریکارڈ موجود ہے اور نہ ہی ملزم موجود ہے، اور ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ وہ ملزم کہاں پہ ہے۔ پھر تھوڑی دیر بعد انہوں نے اپنی ہی بات کی نفی کرتے ہوئے کہا جی کہ دوسرے تھانے کے ایس ایچ او سے کنفرم کیا ہے وہ ان کو کل 1 بجے جو ہے وہ عدالت میں پیش کریں گے کیونکہ ان کی گرفتاری۔ اپنا علی بھائی مجھے تھوڑا سا اب ابھی جو جہاں پر آپ موجود ہیں تھانے کے باہر آپ موجود ہیں یہاں کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتائیے گا کہ اندر کیا ہو رہا ہے، کیا آپ کی کوئی ملاقات ہوئی ہے یا جس شخصیات کی ملاقات ہوئی ہے اس سے آپ کی کوئی بات ہوئی ہے، اور عمران ریاض خان صاحب نے کیوں بھوک ہڑتال کر رکھی ہے، کیا ان پر تشدد کیا گیا ہے، کوئی ٹارچر کیا گیا ہے، کیا صورتحال ہے عمران ریاض خان صاحب کی جو ابھی کی صورتحال ہے؟ اس تھانے کے باہر کی صورتحال یہ ہے کہ اس وقت جو پی ٹی آئی کی جو مقامی قیادت ہے جس میں پی ٹی آئی کے ایم این اے ہیں سردار ذوالفقار علی خان دلہ، ان کی قیادت میں پی ٹی آئی کے ورکرز اور پی ٹی آئی کے جو سینٹرل پنجاب کے جو صوبائی جنرل سیکرٹری ہیں اور سابق صوبائی وزیر ہیں راجہ یاسر ہمایوں سرفراز، وہ بھی اب سے کچھ دیر پہلے یہاں پہ موجود تھے اور تھانے کے اندر گئے ہیں، انہوں نے عمران ریاض خان سے ملاقات بھی کی ہے، اور پی ٹی آئی کی جو ذیلی جو قیادت ہے وہ اس وقت یہاں پہ موجود ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں اگر آپ کو دکھاؤں تو یہاں پہ لوگوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ تھانے کے باہر موجود ہے، اور تھانے کا جو گیٹ ہے وہ مکمل طور پر بند ہے۔ اب جب سابق صوبائی وزیر راجہ یاسر ہمایوں سرفراز اندر سے ان سے ملاقات کر کے آئے ہیں تو انہوں نے باہر آ کے کچھ آف دی ریکارڈ انہوں نے ہم سے بات چیت کی ہے، تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو عمران ریاض خان ہیں ان کی جانب سے بھوک ہڑتال کی گئی ہے۔ بھوک ہڑتال اس وجہ سے کی گئی ہے کہ ان کو 24 گھنٹے ہو گئے ہیں چکوال پولیس کی کسٹڈی میں، تو قانون کے مطابق چکوال پولیس نے ان کو عدالت میں پیش کرنا تھا جو کہ نہیں کیا جا رہا، ان کے ساتھ سخت ناانصافی اور زیادتی کی جا رہی ہے، اور ان کے وکیل کو بھی ان سے ملنے نہیں دیا جا رہا۔ تو جب تک میرے ساتھ یہ انصاف اور جو انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہوں گے تب تک نہ میں کچھ کھاؤں گا اور نہ میں پیوں گا۔ اور یہاں پہ میں ایک بات اور بھی کوٹ کرتا چلوں، آج ہمارے ساتھ جو واقعہ پیش آیا ہے جب ہم اس سارے کیس کی کوریج کر رہے تھے تو جس مقدمہ درج ہوا ہے اسی تھانے کے ایس ایچ او کی جانب سے ہمارے ایک ساتھی رپورٹر ہیں ہم نیوز سے متعلق ہے، ان کو سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دی گئی ہیں کہ جی آپ یہ کوریج نہ کریں ورنہ آپ کے ساتھ بھی ایسا کچھ خدا نخواستہ ہو سکتا ہے۔ تو ابھی جو ہے کیا آپ کے پاس کوئی ایسی اطلاعات ہیں کہ عمران ریاض خان صاحب پر کوئی ٹارچر بھی کیا گیا ہے، کوئی ان پر تشدد بھی کیا گیا ہے، اس قسم کی کیا کوئی اطلاعات ہیں ان کے پاس؟ ٹارچر کے حوالے سے تو ابھی ہمارے پاس کوئی مصدقہ اطلاعات نہیں ہے، البتہ جو مینٹلی ٹارچر آپ کہہ سکتے ہیں وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ کل رات سے ہی کیا جا رہا ہے، ان کو سونے نہیں دیا جا رہا، واش روم نہیں جانے دیا جا رہا، ان کو شاور نہیں لینے دیا جا رہا، جس طرح کہ ان کے وکیل نے بھی یہ بات عدالت میں بھی بتائی تھی جج صاحب کے سامنے کہ نہ تو ان کو ناشتہ دیا جا رہا ہے، نہ ان کو جو بنیادی انسانی جو حقوق ہوتے ہیں یا جو بنیادی انسانی تقاضے ہوتے ہیں وہ ایک ملزم کے ساتھ بھی جو کیے جانے چاہیے وہ نہیں کیے جا رہے ہیں یہاں پہ پورے۔ بہرحال علی بھائی اپنا آپ نے ضرور خیال رکھنا ہے، اور یہ آپ کی ہمت اور جرت کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ آپ گراؤنڈ پر موجود ہیں، اور میں آپ کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر اور آپ کے جو ساتھی لوگ ہیں ان کو میں دیکھ رہا ہوں کہ پچھلے 24 گھنٹوں سے 30 گھنٹوں سے آپ مسلسل فیلڈ میں موجود ہیں، چیزوں کو رپورٹ کر رہے ہیں، کور کر رہے ہیں، کبھی ایک عدالت تو کبھی دوسری عدالت۔ تو جو بات آپ کر رہے تھے جو ہم نیوز کے ہمارے دوست رپورٹر ہیں وہ میں نے ویڈیوز بھی دیکھی ہے کہ جب ایسے جو ان کو دھمکیاں دے رہے تھے، بہرحال یہ چیزیں ہمیں فیس کرنی پڑیں گی، لیکن آپ جس طریقے سے اس کیس کو آپ رپورٹ کر رہے ہیں تو پوری دنیا آپ کو دیکھ رہی ہے۔ 2-4 لوگ ایسے ہیں جس میں صدیق جان صاحب ہیں، آپ لوگ ہیں، اور اس ساری کارروائی کو آپ دنیا تک یہ پہنچا رہے ہیں کیونکہ میڈیا کا تو اس پر بلیک آؤٹ ہے، میڈیا اس کو کور نہیں کر رہا، تو آپ لوگوں کے توسل سے یہ چیزیں کچھ ہو رہی تھی۔ تو میں نے چاہا کہ جو عوام ہے، پاکستان کی قوم ہے، دنیا بھر میں دیکھنے والے جو لوگ ہیں، آپ کے توسل سے جو گراؤنڈ پر جو صورتحال ہے وہ لوگوں کو اس سے آگاہ کیا جائے۔ بہرحال یہ علی بھائی کی جانب سے کچھ چیزیں تھیں کہ انہوں نے کیوں بھوک ہڑتال کر رکھی ہے، اور جو آج سارا بیک گراؤنڈ تھا وہ انہوں نے آپ کی نظر کیا۔ تو بہرحال ان سے وقتاً فوقتاً اور بھی چیزیں ہم جانتے رہیں گے۔ تو مجھے اور علی بھائی کو دیجیے اجازت، اللہ کریم آپ کو آمین ناصر ہو، اللہ حافظ۔